ساری صدیوں پہ جو بھاری ہے وہ لمحہ ملتا. واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. ساری صدیوں پہ جو بھاری ہے وہ لمحہ ملتا, کاش سرکار دو عالم کا زمانہ ملتا. آپ کو دیکھتا مکے سے میں ہجرت کرتے, آپ کا نقش قدم آپ کا رستہ ملتا. آپ کو دیکھتا طائف میں دعائیں دیتے, یوں میرے صبر و تحمل کو سلیقہ ملتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے سامنے رکھ دیتا میں سب کچھ لا کر, نصرت دین کے لیے جب بھی اشارہ ملتا. وہ اپنا گھر بار لٹا دیتا تو اس کے بدلے حب سرکار مدینہ کا خزانہ ملتا. واہ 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 سبحان اللہ. آپ کے پیچھے کھڑے ہو کے نمازیں پڑھتا, آپ کے قدموں کے پیچھے مجھے سجدہ ملتا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور بھول جاتا میں کسی تاک میں رکھ کر آنکھیں, آپ کو دیکھتے رہنے کا بہانہ ملتا. واہ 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 واہ. آپ کی طرح بٹھاتا میں اسے شانوں پر, راہ میں آپ کا جب کوئی نواسا ملتا. سبحان اللہ. زندگی آپ کے قدموں میں بسر ہو جاتی, جان فدا کرنے کی خاطر مجھے غزوہ ملتا. حشر تک میری غلامی یوں ہی قائم رہتی, میری ہر نسل کو فخری یہی ورثہ ملتا. سبحان اللہ سبحان اللہ.